آفرین یہ بتائیے کس تھیم پہ کام کر رہی ہیں آپ؟ میں نے اینیمل کنگڈم، اسٹرانگ اسٹرائپس اینڈ بارڈر بیوٹی تھیمس، مطلب اینیمل کنگڈم میری تھیم ہے، اس کے مطلب پرنٹس جو ہوتے ہیں جیسے افریقن وائلڈ ڈاگ ہے، کیٹ ہے، ان کے فٹ پرنٹس ہو گئے، وہ سب. نیشنل بس پر لیٹسٹ نیوز اور انٹرٹینمنٹ ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں. تھینکس فار واچنگ.